बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुहेल खान अपने नए वीलॉग के साथ आपके सामने हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस का फुल कोर्ट का इजलास वो जारी है और फुल कोर्ट की इजलास की सरबराही नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याया अफरीदी कर रहे हैं। और आज के इस फुल कोर्ट मीटिंग में तकरीबन 15 जज साहिबान जो है वो शिरकत कर रहे हैं। एक सीनियर जज जस्टिस सईद मंसूर अली शाह चूँकि मुल्क से बाहर है, सऊदी अरेबिया में हैं, उम्र की गरज से वो तशरीफ़ ले गए हैं, तो लिहाजा आज की ये जो मीटिंग जो है ये जारी है। और इस मीटिंग में कल हमने आपको बताया था कि किस नौयत की चीज़ें डिस्कस होंगी, लेकिन सबसे जो ज़रूरी बात यह है कि अब बाकायदा तौर पर हुकूमत ने अगरचे अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस यानी जस्टिस याया अफरीदी को तैनात कर दिया है, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उनको बना दिया है, लेकिन हुकूमत खुद अपने ही चीफ जस्टिस के खिलाफ आप जो है वो उन्होंने एक सीसा पिलाई की दीवार की तरह अब खड़े होने जा रही है। कल का जो राना सनाउल्लाह जो कि वज़ीर आज़म के खुसूसी मुशीर हैं बराए पार्लियामेंट्री अफेयर्स या सियासत के हवाले से जो उनके मुशीर हैं, उन्होंने एक बयान दिया था कि जो नया जो आईनी बेंच बनने जा रहा है तो इसमें सीनियर जज साहिबान बशमूल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर और ख़ास तौर पर जो नए चीफ जस्टिस हैं जस्टिस याया अफरीदी, उनको इसमें शामिल नहीं होना चाहिए। ये बयान उन्होंने क्यों दिया? क्योंकि चीफ जस्टिस जस्टिस याया अफरीदी ने अपने मनसब का जो अपने ओहदे का जो मनसब वो संभाला तो उन्होंने दो बड़ी अहम ऑर्डर जारी किए थे। एक तो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो जजेस की कमेटी है उसको दोबारा उसकी तश्कील नौ कर दी थी, सईद मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को उसमें डाल दिया था। और फिर आज जो 28 अक्टूबर है इसके लिए जजेस के फुल कोर्ट मीटिंग उन्होंने बुलवाई थी। तो अब हुकूमत जो है अपने ही चीफ जस्टिस के खिलाफ उन्होंने एक महाज शुरू कर दिया है, लेकिन आज जो ये इजलास जारी है अभी इसके बाद इसके जो डिटेल्स आएंगे वो अलग वीडियो में आपके सामने पेश करेंगे। लेकिन अब सबसे जो बड़ा मसला ये कि अब हुकूमत जो है एक तरफ का तो 3-4 महीने से तो ये कोशिश कर रही है कि अदलिया के खिलाफ उन्होंने जो महाज आराई शुरू की है, कानून साजी भी की है, 26वीं आईनी तरमीम भी लाई है, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट को तहस नहस कर दिया, उनके इख्तियारात को ख़त्म कर दिया, अपने हाथ में सारा कंट्रोल ले लिया, चाहे वो चीफ जस्टिस की तैनाती हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट में अहम केसों की जो सुनवाई हो उनको सुनने के लिए एक जुडिशल कमीशन बनाया है, 13 रुकनी कमीशन, जो कि उसमें अपने ही पार्लियामेंटेरियंस को डाला है, कुछ जजेस को भी डाला है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि एक जस्टिस याया अफरीदी जो उनके करीबी जो सारे जज साहिबान हैं और वो जज साहिबान खुसूसी तौर पर 8 जज साहिबान जिन्होंने 12 जुलाई को एक तारीखी फैसला दिया था मखसूस नशिस्तों के हवाले से, उस केस में बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो मखसूस नशिस्तें दिलवाने का ऑर्डर दिया था। उसके बाद हुकूमत ने एक कानून साजी की, एक इलेक्शन कमीशन में एक्ट में तरमीम की और उसके बाद अभी तक सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले पर मनोअन जो है उस पर अमल दरामद नहीं किया गया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी आईनी जिम्मेदारी अभी तक पूरी नहीं की है। दूसरी जानिब आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 2 अहम दरखास्तें भी दायर हुई हैं और वो दरखास्तें क्या हैं ये भी इस प्रोग्राम में आपके साथ बताएंगे। लेकिन नाजरीन, बात दरअसल ये है कि अब जो जस्टिस याया अफरीदी है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो किस तरह अब आइन और कानून की पासदारी को यकीनी बनाएंगे। क्या वो जो उनके जो पहले जो चीफ जस्टिस थे काजी फाइज ईसा जिन्होंने इस आइन का बेड़ा गर्क कर दिया था, अब अपने सुप्रीम कोर्ट के जजों के साथ उनके जो ज्यादतियां उन्होंने की गई और जो नुमाएं उन्होंने जो कारनामे उन्होंने सर अंजाम दिए और जाते जाते किस तरह उनको जिल्लत की रुसवाई होना बर्दाश्त करना पड़ी, किस तरह जिल्लत और रुसवाई से वो रुखसत हुए। और तो अब देखना ये होगा कि जस्टिस याया अफरीदी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो अपने उन तमाम जजेस के साथ डट कर खड़े होते हैं या वो भी हुकूमत के आलाकार बनते हैं। तो अब जो मीटिंग जारी है वो मीटिंग में क्या क्या चीज़ें डिस्कस होंगी ये तो डिटेल आएगा, लेकिन इसके बाद जो इस फुल कोर्ट मीटिंग के सामने जो अहम चीज़ें हैं, एक तो जस्टिस सईद मंसूर अली शाह साहब ने जो कहा था कि जो हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में एक आर्डिनेंस के जरिए तरमीम की थी और उस वक्त एक चीफ जस्टिस को बाइख्तियार बना दिया था और बाद में उस कमेटी से जस्टिस मुनीब अख्तर को काजी फाइज ईसा निकाल दिया था।
لیکن اس کے بعد جب چیف جسٹس یحییٰ افریدی آئے اور انہوں نے وہ کمیٹی دوبارہ تشکیل دی اور اس میں سید منصور علی شاہ صاحب کو اور منیب اختر کو اس میں شامل کر دیا، بڑا جو اقدام انہوں نے کیا کہ سپریم کورٹ کے ویب سائٹ سے جو ہے باقاعدہ وہ سینیارٹی لسٹ بھی جاری کر دی، یعنی جسٹس یحییٰ افریدی چیف جسٹس آف پاکستان کے بعد جو سینئر ترین ججز ہیں، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس امین الدین خان اور جسٹس جمال خان مندوخیل اور اس طرح اور جج صاحبان، تو یہ بڑے بڑے اقدامات انہوں نے کیے تھے۔ اور آج کی جو فل کورٹ میٹنگ انہوں نے بلائی ہے، اس میں جج صاحبان جو ہے خصوصی طور پر جسٹس منصور علی شاہ صاحب تو ملک میں نہیں ہے، لیکن انہوں نے ایک بہت بڑا مطالبہ کیا تھا کہ جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون میں جو تبدیلی کی گئی تھی جو آرڈیننس کے ذریعے، اس کو اب جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب نے کہا تھا کہ ایک فل کورٹ بلایا جائے اور اس کو ڈیٹرمن کرے، اس کا تعین کرے کہ کس طرح آرڈیننس کے ذریعے انہوں نے اس سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں جو ہے وہ ترمیم کی ہے۔ دوسری جو سب سے بڑی اہم خبر ہے کہ جو آپ کو یاد ہوگا کہ سپٹمبر کے مہینے میں جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے ایک خط لکھا تھا کہ کس طرح انٹیلیجنس ایجنسیاں ان کے کاروں میں، ان کے کاموں میں جو مداخلت کرتی ہیں، اور اس کے بعد پھر تمام ہائی کورٹوں کے چیف جسٹس صاحبان نے بھی اس پر یک آواز کہہ دیا تھا کہ اس کا کچھ کرنا چاہیے کیونکہ یہ عدلیہ کی آزادی کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ تو لہٰذا اس وقت کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا تھا، کیسز سنے تھے، لیکن اس کو یہ قرار دیا تھا کہ یہ جو جج صاحبان کو جو اس طرح کی مداخلت ہوتی ہے تو ان کو اس کو خود ہی ہینڈل کرنا چاہیے۔ حالانکہ ان 6 جج صاحبان نے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو خط لکھا تھا، پھر سپریم جوڈیشل کونسل کو بھی خط لکھا تھا، لیکن اس کے بعد جب کچھ سنوائی نہیں تو انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے پھر رجوع کیا تھا، اور اس کے بعد جب وہ کیس سنا جا رہا تھا تو اس میں یہی جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب نے بڑے اہم ریمارکس دیے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ چونکہ ان ججوں کو خود ہی یہ تمام مسئلے حل کرنا چاہیے، لیکن چونکہ سب سے بڑی عدالت کے سامنے یہ چیز آئی ہے تو لہٰذا ہمیں اس کے لیے کچھ اس کو جوڈیشل سائڈ پہ ہمیں دیکھنا ہوگا اور ہمیں اس کا سدباب کرنا ہوگا، ہمیں اس کے لیے کوئی ایسی حکمت عملی بنانی ہوگی کہ تاکہ ایون لوور جوڈیشری یعنی ڈسٹرکٹ جوڈیشری پر بھی ایک جج جو ہے وہ شیر بن جائے، تاکہ اس طرح کی کوئی مداخلت ہو تو وہ اس کا جو ہے نا مقابلہ کرے۔ تو یہ اس جو فل کورٹ میٹنگ ہے اس کے سامنے یہ بھی چیز نکات اٹھائے جا سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ جو میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ 12 جولائی کو جو اکثریتی فیصلہ آیا تھا 8 جج صاحبان نے، جس نے مخصوص نشست پاکستان تحریک انصاف کو دلوانے کا آرڈر دیا تھا، اس پر بھی منوان جو ہے ابھی تک اس پہ جو ہے عمل نہیں کیا گیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس اجلاس میں یہ چیزیں بھی ڈسکس کی گئی ہوں۔ دوسری جو اہم بات ہے کہ عدلیہ پہ جو اٹیک ہو رہا ہے، عدلیہ کی آزادی کو جو سلب کیا جا رہا ہے، اور جسٹس یحییٰ افریدی چیف جسٹس آف پاکستان اب دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے تمام ان ججز کو ساتھ لے کر چلتے ہیں، ان کی بات کو مانتے ہیں، اور یہ جو عدلیہ کو درپیش جو مسائل ہیں، جو چیلنجز ہیں، جو ان کی راہ میں جو مداخلت کی جا رہی ہے، اس سے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی کیا وہ بولڈ سٹیپ لیں گے، یا اگر وہ بھی کوئی حکومت کے اعلی کار بن گئے اور اس طرح قاضی فائز عیسیٰ کی طرح وہ بھی سہولت کاری کی۔ اور قاضی فائز عیسیٰ نے جو خاص طور پر قاضی فائز عیسیٰ نے جو 63A کے حوالے سے جو ججمنٹ دی تھی، جس کی بنا پر انہوں نے باقاعدہ طور پر پارلیمنٹ میں فلور کراسنگ کی، لوٹاکریسی کی سرعام انہوں نے اجازت دی تھی، جس کی بنا پر یہ جو 26ویں آئینی ترامیم پاس ہوئی، کس طرح پاس کی گئی، لوگوں کو اغوا کیا گیا، MNAs کو اغوا کر کے ان کے گھروں پر جو ہے حملے کیے گئے، کس طرح سے وہ آئینی ترامیم پاس کی گئی، وہ بھی چیلنج ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ اس طرح بہت ساری درخواستیں ہیں، پینڈنگ کیسز ہیں، جو آرمی عدالتوں میں جو سیویلینز کے ٹرائلز ہیں وہ ہیں، مسنگ پرسنز ہیں، بہت ساری کیسز ایسے پینڈنگ ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت کانسٹیٹیوشنل کورٹ ان کو دیکھے گا، لیکن یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو یہ فل کورٹ میٹنگ جو ہے اس پر ڈیلیبریشن کرے گی، اس پر تمام باتیں کرے گی، ججز کے جتنے بھی تحفظات ہیں اس کو دور کرے گی۔ اگر اس طرح نہیں ہوا اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی اپنے ججز کے ساتھ ڈٹ کر نہیں کھڑے ہوئے، آئین اور قانون کی پاسداری کے لیے انہوں نے ڈٹ کر مقابلہ نہیں کیا، تو شاید پھر وہ ان کا جو ہے ان کی مثال بھی پھر اس طرح ہو سکتی کہ جس طرح سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو 25 اکتوبر کو ریٹائر ہوئے، اور کس ذلت و رسوائی کے ساتھ وہ ریٹائر ہوئے، اور کس طرح ان کا نام جو ہے تاریخ کے جو ہے ایک سنہری حروف میں لکھا جائے گا ان کارناموں کی حوالے سے جنہوں نے وہ کارنامے کیے۔ انہوں نے 63A والا کیس میں فیصلہ دیا، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھین لیا، 13 جنوری کا
فیصلہ اس طرح انہوں نے پاکستان مسلم لیگ کے جو کچھ پٹیشن تھی جو پی ٹی آئی کے اور ان کے جو 8 فروری کے انتخابات میں جو الیکشن جو داندلی ہوئی تھی اس حوالے سے انہوں نے وہ سیٹیں کچھ 4 سیٹیں جو ہیں مسلم لیگ نون کو دیں، پاکستان تحریک انصاف کو نہیں دی، بہت سارے ایسے فیصلے۔ تو اب صرف بات یہ ہے کہ اب جو فل کورٹ جو ہے وہ کس طرح اب ان تمام معاملات کو دیکھے گی اور کیا آرڈر پاس کر دے گی، اور آگے اس کے بعد کیا ہوگا دوسرے پروگرام میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ نئے دیکھنے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ وہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔